اب ہم اور ایک نعت خوان کو بلانا چاہتے ہیں جن کا نام طہور النساء ہے، وہ آئے اور ہمارے دلوں کو مسرور کرے، ان کو ہم اس شعر سے بلانا چاہتے ہیں۔ مت کر خاک کے پتلے پر غرور اے بے نیازی، مت کر خاک کے پتلے پہ غرور اے بے نیازی، خود کو خود ہی میں جان کر دیکھ تجھ میں رکھا کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے وسلم.